KTV के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन बरवक्त मिल सके। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम व्यूज़ ऑनलाइन और मैं हूं हसन राना। नाज़रीन, अगर अभी तक आपने हमारा KTV ऑफिशियल का YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन हमारा KTV ऑफिशियल का YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के बटन को दबाना ना भूलिए ताकि आपको नए वीडियोज़ की अपडेट्स बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन, आज का जो प्रोग्राम है उसका फॉर्मेट थोड़ा डिफरेंट है। आज हम सबसे पहले आपको एक वीडियो जो है वो दिखाएंगे। वो वीडियो है मिर्ज़ा मसरूर साहब का, जो कि मौजूदा कादियानी जमात के खलीफा हैं, सरबराह हैं। उस वीडियो को आप देखें और उस वीडियो को देखने के बाद हम उस पर कुछ तबसरा करेंगे। हुज़ूर, मेरा सवाल था कि जैसे जमात अहमदिया का ये अक़ीदा है कि नबूवत का दरवाज़ा बंद नहीं हुआ, तो मुस्तक़बिल में मुमकिन है कि दोबारा कोई ज़िली नबी आए? हमें ये पता है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि मेरे और मसीह और मेहदी के दरमियान कोई नबी नहीं है, ठीक। और मसीह मऊद को 4 दफ़ा एक हदीस में रवायत ली है, 4 दफ़ा नबीउल्लाह कहा, ठीक। यहाँ तक तो नबी है ना। बाकी जहाँ तक दरवाज़ा ना बंद होने का सवाल है, अल्लाह ताला की किसी भी सिफत को हम बंद नहीं कर सकते। आगे के बारे में हमें मालूम नहीं, पेश गोई नहीं। हाँ, हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने ये जगह ये फरमाया हुआ है कि हो सकता है किसी वक्त में जब हालत बिगड़े तुम लोगों की इस्लाह की ज़रूरत हो, कुछ जलाली नबी भी आए हैं। वो कौन होगा? उस वक्त खलीफा को मुकाम मिल जाएगा या क्या होगा, वो अल्लाह ताला बेहतर जानता है। लेकिन दरवाजे तो बंद नहीं हो सकते। मतलब है कि अल्लाह ताला की सिफात को हम नहीं रोक सकते। अल्लाह ताला जब चाहे अपने दरवाजे उसने खोलने, वो अल्लाह बेहतर जानता है। हमें इसका इल्म नहीं, जितना हमें इल्म दिया गया था वो ये है मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने तक का। आगे सिर्फ ये इशारा एक मिलता है, हो सकता है वाला, ठीक। नाज़रीन, इस वीडियो के अंदर जहां पर उन्होंने दूसरी बातें की हैं, एक बात जो है वो बड़ी मुज़क्का खेज़ है। वो ये कि अगर मिर्ज़ा बकौल इनके कि मिर्ज़ा कादियानी ने कहा कि अगर कोई नबी आना होगा क़यामत से पहले तो वो कोई जलाली नबी होगा, और वो अगर आएगा, अगर ऐसा नबी कोई जलाली नबी, तो वो जमात अहमदिया में से होगा अव्वल तो, और उस वक्त का जो कादियानी जमात का जो खलीफा या सरबरा होगा, ये मुकाम भी उसको ही नबूवत का यानी मिल जाएगा, माज़अल्लाह। तो नाज़रीन, इस वीडियो के ऊपर तबसरा करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में जनाब मौलाना अल्लाह वसैय साहब, जो कि मरकज़ी रहनुमा हैं आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के। मौलाना साहब, आपका बहुत शुक्रिया जी प्रोग्राम में शरीक होने का। बहुत मेहरबानी। आप सबसे पहले हमें ये बताएं नाजरीन को और हमें कि क्या कहीं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहीं ऐसा इरशाद फरमाया, कोई ऐसी रवायत मौजूद है कि मेरे और मसीह और मेहदी के दरमियान जो है वो कोई नबी नहीं होगा, जैसा कि इस वीडियो में मिर्ज़ा मसरूर ने कहा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्ज़ा मसरूर साहब ने जिस हदीस शरीफ का हवाला दिया है, मैं उसकी तिलावत आप नाजरीन के सामने किए देता हूँ। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, आना औलन्नासे बिईसा इब्न मरियम लिअन्नहु लम यकुन बैनी व बैनहु नबी व इन्नहु नाज़िलुन फीकुम। हुज़ूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम में से सबसे ज़्यादा करीब हूँ हज़रत ईसा इब्न मरियम के, इसलिए कि ईसा इब्न मरियम अल्लाह के वो नबी है कि उनके और मेरे दरमियान में कोई और नबी नहीं। सही। और फरमाया व इन्नहु नाज़िलुन, और वही ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम तुम्हारे अंदर नाज़िल होंगे जो जिनके और मेरे दरमियान में और कोई नबी नहीं, वही ईसा इब्न मरियम नाज़िल होंगे। तो इस हदीस शरीफ में ये कतन नहीं है कि माअज़ल्लाह मसीह से मुराद कोई और मसीह होगा और उसके आने तक और हुजूर के दरमियान में कोई नबी नहीं होगा। हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, लम यकुन बैनी व बैनहु नबी, मेरे और उस ईसा इब्न मरियम के दरमियान में कोई नबी नहीं, जो बनी इसराइल की तरफ, जो बनी इसराइल की तरफ थे, जो इब्न मरियम थे। गुलाम अहमद कादियानी को देखें तो ये बनी इसराइल की तरफ नहीं आया। गुलाम अहमद को देखें तो ये चिराग बीबी का बेटा है, सैयदा मरियम का बेटा नहीं। हुजूर फरमाते हैं कि वो मुझसे पहले, मैं उनके बाद। ये बदनसीब, इसने तो झूठी नबूवत का दावा
حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کیا. تو مرزا مسرور احمد محض جو ہے وہ اپنے دجل کے ساتھ پوری حدیث شریف کے مفہوم کو بگاڑ رہا ہے. حضور فرماتے ہیں عیسیٰ، یہ کہتا ہے غلام احمد. حضور فرماتے ہیں ابن مریم، یہ مراد لیتا ہے چراغ بی بی، ابن چراغ بی بی. حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اس عیسیٰ کے اور میرے درمیان میں کوئی نبی نہیں. یہ کہتا ہے کہ محمد عربی اور غلام محمد کے درمیان کوئی نبی نہیں ہوگا. تو اس نے جو ایک ایسی بات کہی ہے جیسے جو خالصتاً دجل کا شاہکار ہے، قرآن اور سنت کے ساتھ اس کا کوئی تعلق نہیں. ایک اور بھی اس نے جی اس میں بات کہی ہے کہ جی مسیح موعود کو کسی روایت میں 4 دفعہ نبی اللہ کا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا کہ وہ اللہ رب العزت کے نبی ہے. ہم سب اہل اسلام کا عقیدہ ہے، 4 دفعہ نہیں، ہم تو کروڑوں دفعہ، کروڑوں اربوں مسلمان اس عقیدے پر قائم ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ رب العزت کے نبی اور رسول تھے. سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، عیسیٰ ابن مریم، مسیح ابن مریم، جنہیں دنیا یسوع بھی کہتی ہے، سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے متعلق رحمت عالم نے فرمایا کہ وہ اللہ کے نبی ہیں. تو یہ حضور علیہ السلام کا فرمانا یہ دلیل ہے اس بات کی کہ وہی عیسیٰ ابن مریم جو اللہ کے نبی ہیں وہی تمہارے اندر نازل ہوں گے. کوئی بد نصیب ماں کے پیٹ سے پیدا ہو کر کہے کہ میں عیسیٰ ہوں، چونکہ عیسیٰ نبی تھا تو میں بھی نبی ہوں، یہ جھوٹ بول رہا ہے. تمہارے اندر وہی نازل ہوں گے جو عیسیٰ ابن مریم ہیں اور جو اللہ کے رسول تھے. صحیح. تو کہیں یہ جو لفظ ہے جی مسیح موعود، کیا یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا؟ یہ میں نہیں کہتا، علامہ اقبال مرحوم نے کہا ہے کہ یہ اجمی اصطلاح ہے، اس کا شریعت کے ساتھ کوئی تعلق. یہ بھی ایک دھوکہ اور فراڈ ہے. فراڈ. ٹھیک ہو گیا. اور یہ جو مرزا مسرور صاحب نے یہ جو کہا ہے کہ جی اللہ کی کسی صفت کو بند نہیں کیا جا سکتا، ظاہری بات ہے وہ تو اجرائے نبوت کو ثابت کرنے کے لیے یہ کہتے ہیں نا جی. اللہ رب العزت کی کسی صفت کو بد نہیں کیا جا سکتا، اس میں کوئی کلام نہیں. نبوت اللہ رب العزت کی رحمت ہے. تو اللہ پاک پروردگار آدم سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تک نبی بناتے رہے. جتنے نبی اس دنیا میں آئے وہ سارے اللہ رب العزت کی نبوت رحمت ہوتی ہے، ان کو نبوت کی رحمت سے تمام انبیاء علیہ السلام کو حصہ دیا گیا. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت تشریف لائے، باقی نبیوں کو اللہ نے رحمت بنا کر بھیجا تھا، محمد عربی کو اللہ نے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے. اپنے متعلق اللہ نے فرمایا الحمدللہ رب العالمین. حضور علیہ السلام کے متعلق فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین. قرآن مجید کی دونوں آیتوں کو ملایا جائے تو اسلوب بیان یہ بتاتا ہے کہ جس طرح پوری کائنات کا کوئی حصہ رب کی ربوبیت سے باہر نہیں، اسی طرح کائنات کا کوئی حصہ محمد عربی کی نبوت سے بھی باہر نہیں. باقی نبیوں کو رحمت بنا کر بھیجا، حضور کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. باقی نبی آتے رہے، نبوت کی رحمت سے حصہ پاتے رہے. حضور علیہ السلام تشریف لائے تو میرے رب کے خزانے میں نبوت کی رحمت کا جتنا حصہ تھا سارا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر ایسے طور پر نچھاور کر دیا گیا کہ باقیوں کو رحمت بنا کر بھیجا، حضور کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. اب آباد الآباد تک حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہی نبوت ہوگی اور کسی کی نبوت کی ضرورت نہیں. اور یہ جو ایک جی بڑی ایک میں تو اس کو ہنسنے والی بات ہی کہوں گا، یہ جو اس نے مرزا مسرور نے کہا کہ امت بگڑ جائے تو کوئی جلالی نبی بھی دوبارہ آ سکتا ہے، یہ ان کی نہیں. اس نے تو یہ کہہ دیا کہ جلالی نبی آ سکتا ہے. آپ اسے پھر غور کے ساتھ سنیں. وہ کہتا ہے کہ ہمارے مسیح موعود نے یعنی مرزا غلام احمد قادیانی نے یہ کہا، اور اس کے ساتھ میں یہ کہنا
اس مرزا مسرور احمد کا کہ وہ جو خلیفہ ہوگا تو وہ شاید جلالی نبوت کی شان جو ہے وہ پا جائے. تو یہ سارا ان کا چندے کا دھندا ہے. ان کی بد نصیبی دیکھیں کہ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کو بھی جاری کیا اور جاری بھی ایک شخص غلام احمد کے لیے. اب کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کے بعد نبوت نہیں ہے بلکہ خلافت ہے. ختم نبوت کا انکار بھی کیا ایک شخص کی خاطر. اب یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی آئے گا وہ بھی ہمارے خاندان میں سے ہوگا تاکہ غلام احمد قادیانی کی ضروریت کا جو چندہ اور ان کی روٹی روزی کا جو سسٹم قائم ہے یہ قائم رہے. یہ صرف اور صرف ان کے پیٹ کی بھوک بول رہی ہے ورنہ اس کا قرآن اور سنت کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. محمد عربی کو اللہ نے خاتم النبیین فرمایا ہے. آپ ہی خاتم النبیین ہیں، آخر النبیین ہیں. آپ کے بعد نہ کسی کو نبوت کا منصب ملا. جو بھی دعویٰ کرے وہ مسلمہ کذاب ہو یا مسلمہ قادیان، سب کافر اور دائرہ اسلام سے خارج ہے. جی اللہ حافظ صاحب کا بہت شکریہ جی پروگرام میں شرکت کرنے کا. بہت ہی جزائے خیر. اللہ آپ کو بھی بہت مہربانی. ناظرین اگر آپ اسی قسم کے مفید اور معلوماتی ویڈیوز اور پروگرامز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا KTV آفیشیل کا یوٹیوب چینل جو ہے اس کو سبسکرائب کیجئے اور بیل کے بٹن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو ہمارے جو نئے ویڈیوز ہیں ان کی اپڈیٹس جو ہیں وہ بر وقت مل سکیں. یہ تھا آج کا پروگرام. نیکسٹ پروگرام تک کے لیے حسن رانا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.